नाज़रीन, सिंध पुलिस में ट्रांसफर पोस्टिंग का जिन आज भी बोतल से नहीं निकल सका। तमाम के तमाम दावे धरे के धरे ही रह गए। वो कौन से दो डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज हैं जिनकी पोस्टिंग को लेकर एक बार फिर फड्डा हो गया और इजलास बगैर किसी नतीजे के बर्खास्त करना पड़ा। इस पर आगे चलकर हम अपने प्रोग्राम में डिटेल से बात करेंगे। और अगर चहलम के बाद यानी कि जुम्मा और हफ्ते तक सिंध पुलिस के ट्रांसफर पोस्टिंग का अमल अपने मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचाया जा सका, तो उसके बाद पूरे के पूरे निज़ाम को लपेटे जाने की खौफनाक खबरें भी मुख्तलिफ जराए से मुसलसल मौसूल हो रही हैं। ये क्या है, इस पर भी आगे चलकर हम प्रोग्राम में तफसील से बात करेंगे। आगे प्रोग्राम में हम ये भी बात करेंगे कि सिंध पुलिस के नए आईजी राजा रिफत मुख्तार को ब्लैकमेल और उन्हें नाकाम करने के लिए एक बार फिर बहुत सारी कुव्वतें जो है वो सरगर्म अमल हो चुकी हैं और पूरे सिंध को एक बार फिर अगवा बराए तावान की वारदातों को जवाज बनाकर जो है वो सरापा एहतजाज बनवाने की इस वक्त कोशिशें की जा रही है। इसकी हकीकत क्या है, इस पर भी प्रोग्राम में आगे चलकर हम बात करेंगे। और प्रोग्राम में हम सिंध पुलिस के करप्शन, उनकी लाकानूनियत और उनके मजालिम पर जो एक कुदरती आफतों का सिलसिला शुरू हुआ है, उनकी आंखें खोलने के लिए उस पर भी हम बात करेंगे। किस तरीके से एक पुलिस अफसर के दफ्तर की छत उनके सर पर गिर गई, ये क्या है, इस पर भी आगे चलकर प्रोग्राम में बातें करेंगे। और कुछ और भी जो है सूरत हाल को आज प्रोग्राम में हम ज़ेर बहस लाएंगे। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत सिंध पुलिस के सबसे हॉट इशू करते हैं, जो पोस्टिंग से लिखे। आज यानी कि पीर वाले रोज़ जो है ये बहुत बड़ा दावा मीडिया की जानिब से और ख़ुद पुलिस ही के बाज़ काबिल एतमाद ज़राए और सीएम हाउस से जो है इस बात का दावा किया जा रहा था कि आज ये मसला हर हाल में हल कर दिया जाएगा। ऊँट किसी न किसी करवट जो है वो बिठा दिया जाएगा। रात 8 बजे तक जो है सेंट्रल पुलिस ऑफिस के दफातर जो है वो खुले रहे, इसी मकसद के लिए कि कोई ना कोई नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया जा सकता है। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने जो एक रिपोर्ट पुलिस के सीनियर अफसरों से मुशावरत के बाद मुरतब करके भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक 2 डिस्ट्रिक्ट के ऐसे एसएसपी हैं जिनके ट्रांसफर को लेकर जो है आज मीटिंग में फड्डा हुआ। एक तो खुद फैसल अब्दुल्ला चाचड़ का नाम किसने सेंट्रल के लिए तजवीज़ किया, इस पर बहुत ले दे हुई और उन्हें किसी भी डिस्ट्रिक्ट के एसएसपी बनाए जाने के लिए नामौजू करार दिया और कहा गया कि ये कोरंगी डिस्ट्रिक्ट के एसएसपी के से जो है बहुत ज़्यादा नाकाम हो चुके हैं और इन्हें किसी और डिस्ट्रिक्ट का एसएसपी न बनाया जाए। उसके बावजूद जो है इस निगरान सेटअप में उन्हें सेंट्रल का एसएसपी बनवाए जाने की तजवीज़ किसके जहन की इख्तिरा है, इस पर बहुत बहस हुई और उन्हें जो है इस पोस्ट के लिए नामौजू करार दिया गया। जबकि दूसरी जानिब से उनकी तारीफ़ें की गई, उनकी अच्छाइयाँ बयान की गई और उनकी ईमानदारी को ख़ास तौर से जो है ज़ेर बहस लाया गया। लेकिन दूसरी तरफ से जो है मुकम्मल तौर पर जो इनकार किया गया कि इन्हें किसी भी डिस्ट्रिक्ट का एसएसपी ना बनाया जाए। इसी तरीके से जो है अमजद हयात को जो है सिटी डिस्ट्रिक्ट का एसएसपी बनाए जाने पर भी जो है वो एतराज़ हुआ कि इनका नाम किसने तजवीज़ किया, जबकि ये पहले कहीं जो है वो डिस्ट्रिक्ट एसएसपी की हैसियत से अपने फ़राइज़ सर अंजाम नहीं दे चुके हैं, लिहाजा इन्हें जो है वो सिटी का एसएसपी न लगाया जाए। इस पर भी ले दी हुई और ये अच्छी खासी बहस जब बढ़ गई है तो फिर उसके बाद जो है वो मीटिंग बदमज़गी का शिकार हो गई और मीटिंग जो है वो बग़ैर किसी नतीजे पर पहुंचे ही बर्खास्त कर दी गई। और इस तरीके से आज जो मुतवक्का था नोटिफिकेशन के इजरा का, वो इन 2 डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज के मामले की वजह से जो है वो ना हो सका। और अब इतला ये मिली है कि ये नोटिफिकेशन चहलम के बाद किए जाने का इम्कान है। चहलम जुमेरात को हो रहा है, यानी कि जुम्मा या हफ्ता या फिर इतवार, इसी हफ्ते में जो है ये ट्रांसफ़र पोस्टिंग का ऊँट किसी न किसी
करवट बैठने जा रहा है। लिस्ट मेरे पास इस वक्त मौजूद है, लेकिन तमाम लिस्ट को जो है वो मैं प्रोग्राम की जीनत नहीं बनाऊंगा। मुझे सख्ती के साथ मना किया गया, क्योंकि इससे कबल जब भी मैंने लिस्ट आउट की तो वो लिस्ट जो है फिर उसका पोस्टमार्टम किए बगैर वो न रह सका और मामला जो है वो कटाई में पड़ जाता है। इस वक्त जो इतला ये है कि साउथ के लिए जो है वो असद रजा का नाम फाइनल है। इसी तरीके से ईस्ट जोन के लिए गुलाम असफर मैसर का नाम फाइनल है। वेस्ट का जो जोन है वहाँ बज़ाहिर जो है वो आसिम कायम खानी है, लेकिन वहाँ 50-50 का चांस है, वो चेंज हो सकता है। उस पर बड़ी जगहों से जो है वो एतराज़ आ चुका है। असद रजा जो है वो पहले भी साउथ में एसएसपी की हैसियत से अपने फराइज सर अंजाम दे चुके हैं। गोडकी शिकारपुर में भी वो जो है डाकुओं के खिलाफ एक कामयाब तरीन ऑपरेशन चला के अपना लोहा मनवा चुके हैं, अपनी सलाहियतों का, अपनी फरशनासी का, अपनी दलेरी का, अपनी बहादुरी का। और रही सही कसर जो है उन्होंने साउथ जैसे एक कॉम्प्लिकेटेड, एक बहुत ज़्यादा जो हसास डिस्ट्रिक्ट है कराची का, वहाँ पर जो उन्होंने अपनी फ़राइज़ सर अंजाम दिए, उससे जो है उन्होंने अपना लोहा मनवा लिया कि वो कराची के लिए भी पूरी तरीके से फिट है। यही वजह है कि अगर उन्हें साउथ जोन का डीआईजी बनाया जाता है तो वो साउथ जोन हर लिहाज से जो है दहशत गर्दी, डाकुओं और दूसरे लाकानूनियत से मुकम्मल तौर पर महफूज रह सकता है। तो लिहाजा उनकी जो सिलेक्शन है वो तो बहुत अच्छी है, जिस किसी ने भी की है वो काबिल तारीफ़ है। इसी तरीके से गुलाम असफर मैसर जो है वो पहले भी ईस्ट के एसएसपी रह चुके हैं, कामयाब ऑपरेशन वो कर चुके हैं। लिहाजा उनका जो सिलेक्शन है ईस्ट जोन के लिए वो भी काबिल तारीफ़ है। लेकिन ख़ुद आसिम कायम खानी पहले भी वेस्ट जोन के जो है वो एसएसपी डीआईजी रह चुके हैं और सेंट्रल में भी काफ़ी अरसा वो एसएसपी रह चुके हैं, लेकिन उनका जो साबका रिकॉर्ड है वो काबिल तारीफ़ नहीं है। माँ सिवाय जो है वो लेगेसी में 1000 से ज़्यादा पुलिस वालों को डिसमिस करने के और कोई उनका खातिर ख्वाह कारनामा नहीं। तो ये कहा जा सकता है कि उनकी पोस्टिंग जो है वो मैं पहले कह चुका कि 50-50 वहाँ पर या तो नासिर आफ्ताब आ सकते हैं या किसी और को लगाया जा सकता है। कहा यह जाता है कि नासिर आफ्ताब का नाम पहले ई साउथ जोन के लिए था, लेकिन वो खुद जो है वो विड्रा हो गए इस अहम तरीन मनसब का बोझ उठाने के लिए। उन्होंने खुद ही जो है वो अपना नाम कटवा लिया कि मैं साउथ के लिए जो है खुद को इस वक्त मौजू नहीं समझता। अब कहा जाता है कि मुमकिन है कि उन्हें दोबारा वेस्ट जोन का डीआईजी बनाया जाए या फिर उन्हें सीआईए की अहम तरीन मनसब दे दी जाए। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद जायका। अब जो मैंने कहा कि एक लंगड़ी लूली जो लिस्ट मेरे पास इस वक्त मौजूद है तो मुकम्मल, लेकिन मैं उसको लंगड़ी लूली इसलिए कह रहा हूँ कि मैं उसको किसी वजह से जो है वो नशर नहीं कर सकता, मना किया गया उसको दिखाने से। तो लिहाजा मैं जो कुछ उसमें नाम है वो मैं नाज़रीन आप लोगों के सामने इस वक्त बताता चलूँ कि कौन कहाँ जा सकता है। जो लिस्ट है अब ये जो जुमेरात या जुम्मे को इसमें पोस्टिंग होने जा रही है। अब हसन सरदार न्याजी जो है वो कुरंगी के लिए नाम है, ज़ुबैर नज़ीर का नाम, खैर इसमें शिराज नज़ीर कलोड़ो को उन्होंने भी पोस्टिंग लेने से माजरत कर ली है। उनका नाम केमाड़ी के लिए था लेकिन वो नहीं जाना चाहते हैं, लिहाजा वो सीपीओ में कोई स्टाफ अफसर की पोजीशन हासिल करने के ख्वाहिशमंद हैं। जेकबाबाद में जो है वो डॉक्टर इमरान, जीशान सिद्दीकी और एक और डॉक्टर गालिबन फर्रुख रज़ा जो है वो इस सोने की कान की हुसूल के लिए कोशिशें कर रहे हैं। इसी तरीके से जो है लड़काना के लिए अब्दुल रहीम शिराजी जो कि आज ज़ख्मी हुए हैं अपने दफ्तर में एंटी वायलेंट क्राइम सेल के ऑफिस में, उस पर भी बात करेंगे। गोडकी के लिए अजहर मुगल फाइनल हैं और शिकारपुर के लिए खालिद मुस्तफ़ा कोराई का नाम इस वक्त लिया जा रहा है। साउथ में जो है पहले शफीक सिद्दीकी का नाम था, लेकिन अब ताज़ा तरीन नाम जो है वो इमरान कुरैशी का दाखिल कर दिया गया है। इमरान कुरैशी जो कि इस वक्त सीएम हाउस में जो है पीएसओ की हैसियत से अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। उनकी अपनी ख्वाहिश, उनकी अपनी कोशिश ये कि वो साउथ के एसएसपी के बजाय सीएम हाउस के पीएसओ की हैसियत से अपने फ़राइज़ सर अंजाम देते रहें। ये उनकी अपनी कोशिश। देखते हैं ये कि वो अपनी कोशिशों में कामयाब होते हैं या जो लोग उन्हें साउथ में एज एसएसपी देखना चाहते हैं वो। अब ये आज होना था लेकिन आज नहीं हो सके। मैं पहले कह चुका हूं कि 2 एसएसपीज के
पोस्टिंग को लेकर फटा हुआ था। अब क्या ये ट्रांसफर पोस्टिंग का जो जिन है ये बोतल से चहलम के बाद निकल सकता है, या इसी तरीके से तनाज़ात का शिकार हो कि वो बोतल ही में बंद रहेगा, या उसे बोतल में ही बंद रखा जाएगा? अगर ये जिन नहीं निकलता है जुम्मे को, हफ्ते को या इतवार को, तो आप यकीन जानिए कि एक ऐसा ज्वालामुखी फटने जा रहा है कि जिसका कोई तस्वर भी नहीं कर सकता। अब मैं छोटा मुंह और बहुत बड़ी बात जो है वो करने जा रहा हूं। छोटा मुंह और बहुत बड़ी बात। अब ये सिर्फ मेरे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही की रिपोर्ट नहीं है, मुख्तलिफ जरायों से जो है ये मीडिया रिपोर्ट से भी है, तज्जिया निगार जो दिफाई हैं वो भी ये वहाँ से भी ये इतलाआत मौसूल हो रही, खुद जो हसास इदारे हैं वहाँ से भी ये इतलाआत मुसलसल आ रही हैं कि अगर ये इंसान के बच्चे न बने, किसे कहा जा रहा है जो इस वक्त शरारत कर रहे हैं, जो इस वक्त ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं, सिंध पुलिस को अपने इशारों पर नचवाने की कोशिश कर रहे हैं, ये उनके लिए कहा जा रहा है कि अगर वो इंसान के बच्चे न बने तो फिर उन पर वो सब कुछ कर दिया जाएगा जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकते। मैंने कहा ना कि छोटा मुंह और बड़ी बात। सिंध में गवर्नर राज लगाया जा सकता है, ये गीदड़ बक्की नहीं है, ये कोई ब्लैकमेलिंग का टूल जो है वो मैं नहीं इस्तेमाल कर रहा हूं इस बात को कहकर। जो इतलाआत आ रही हैं कि अगर ये इंसान के बच्चे न बने, ये अगर चहलम के बाद ट्रांसफर पोस्टिंग का जिन बोतल से आसानी के साथ उसको निकलने नहीं दिया गया और वापस उसे बंद कर दिया गया, तो ये अपनी किस्मत को एक तरीके से बंद करके अपने ऊपर अजाब नाजिल कर देंगे। यानी कि ये खुद जो है वो सिंध में गवर्नर राज के राह हमवार करने का बाइस बनेंगे। कल ही के प्रोग्राम में मैंने तस्करा किया था कि सीएम को तब्दील किया जा रहा है। जब मैं ये प्रोग्राम कर रहा था उस वक्त मेरे जहन में था और मैंने इस पर थोड़ा सा एहतजाज भी किया था कि ये जो मैं कहने जा रहा हूँ ये कुछ इखलाकी लिहाज से, कानूनी लिहाज से दुरुस्त नहीं है, क्योंकि कोई आईन, कोई कानून में गुंजाइश ही नहीं है कि आप किसी निगरां वजीर आला को तब्दील कर सकें। अगर आप बजोर ताकत, बजोर कुवत, कनपटी पर पिस्टल रखकर भी किसी से अगर आप ले लेते हैं क्या नाम है रिजाइन, उसके बाद उसका नेमल बदल क्या होगा? कौन नया निगरां वजीरा बनेगा? कौन उसको सेलेक्ट करेगा? कहां से लाओगे सीएम को? कहां से लाओगे अपोजिशन लीडर को? स्पीकर सिंध असेंबली आएगा तो वो तो उससे बड़ा खतरा साबित होगा। तो ये एक लकूना है, एक प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है, तो लिहाजा वो नहीं हो सकता। लेकिन उस वक्त मैंने प्रोग्राम कर दिया था। क्यों किया था इस पर मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं, आप लोग समझदार हो। अब उसको जाहिर है कि वो अगर वाइंड अप हो जाते तो फिर सिवाय इस एक हल के इमरजेंसी के, या फिर आपको जो है वो गवर्नर राज की और आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। गवर्नर राज लग सकता है, मैं ये बड़े दावे के साथ जो है ये बात आज अपने प्रोग्राम में कह रहा हूं। अगर ये इंसान के बच्चे ना बने, अगर ये जो ट्रांसफर पोस्टिंग का जो जिन है बोतल से इसको नहीं निकलने दिया उसकी मर्जी के मुताबिक, तो फिर ये अपनी लिए मुसीबत खड़ी कर देंगे गवर्नर राज की शक्ल में। अब जो कामरान टिसोरी साहब जो गवर्नर सिंध हैं, उनका लंदन यात्रा जो है वो इसी सिलसिले की कड़ी है। उसे आप इसी तनाजर में देखें कि वो लंदन क्या लेने गए हैं, क्या मिलने गए हैं, क्या पैगाम लेके गए हैं, किसका पैगाम लेके गए हैं, इस पर सोचने की, गौर करने की जरूरत है। तो कड़ियां जो है वो आपस में आप बआसानी से मिला सकते हैं। ये स्क्रीन पर मैं आप लोगों को नाज़रीन दो इस वक्त पोस्टें दिखा रहा हूं। ये दोनों जो है वो आसिफ अली जरदारी से मुतालिक हैं। ये सिंध पुलिस के एक साबिका डीआईजी में कहूं या एसएसपी कहूं, सलीम अख्तर सिद्दीकी जब थे, और ये सिंध पुलिस क्या बल्कि पाकिस्तान पुलिस के वाहिद अफसर हैं, इन्हें ये फ़ख्र हासिल है, इन्हें ये एजाज़ हासिल है कि एक बार भी नहीं 2 बार ये इन्हें साबिक सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी को गिरफ्तार करने का एजाज़ हासिल है। इंतहाई जुर्रतमंदी से, इंतहाई बहादुरी से और इंतहाई दलेरी से। और मज़े की बात यह कि
تفتیش میں انہوں نے کوئی زیادتی نہیں کی. آئین اور قانون کو مد نظر رکھ کر انہوں نے اپنے تفتیش کو پایہ تکمیل تک پہنچایا. حالانکہ جس وقت انہیں گرفتار کیا گیا تھا اس وقت بھی ایک بہت ہی خطرناک حکومت تھی، اور اس خطرناک حکومت کے چیف منسٹر کی جانب سے ان پر دباؤ تھا کہ انہیں جوتے لگاؤ، انہیں ڈنڈے مارو، ان کو ٹارچر کرو، انہیں جگائے رکھو، انہیں پریشان کرو، انہیں سب کچھ کرو. لیکن اس مرد آہن، مرد مومن، ایک کامیاب ترین تفتیشی افسر نے وہی سب کچھ کیا جو انہیں آئین اور قانون اجازت دیتا ہے، اور انہوں نے کوئی ایک انچ بھی جو ہے وہ زیادتی نہیں کی. لیکن انہیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ انہوں نے جو ہے آصف علی زرداری کو گرفتار کیا. وہ یہ اس موقع پر یہ جو پوسٹیں چلا رہے ہیں، وہ جو کہہ رہے ہیں کہ کس کے قتل پر میں نے گرفتار کیا، تو اس وقت کس طرح سے وہ وکٹری کا نشان بنا رہے ہیں کہ ایک قتل دوسرا قتل. تو یہ جو میسج جن قوتوں کو کنوے کرنا چاہتے ہیں، وہ میسج میں اپنے پروگرام کے ذریعے ان تک پہنچانا چاہ رہا ہوں. کیونکہ اس وقت سندھ حکومت میں ایک ڈیڈ لاک ہے انتظامی معاملات کو لیڈ کرنے کے حوالے سے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تختہ دار سے اگر کسی شخص کو اتار کر ملک کا صدر بنایا جا سکتا ہے، انہیں صدارتی محل کا مکین بنایا جا سکتا ہے، تو پھر سونے کے سب سے بڑے بیوپاری، سونے کے سب سے بڑے سوداگر کامران ٹیسوری جو ہے وہ صدارتی محل کے مکین کیوں نہیں بن سکتے؟ میں نے دبے لفظوں میں یا کھل کر بہت کچھ کہہ دیا. تو معاملات جو ہے وہ اس طرف ہمیں چلتے ہوئے اس وقت دکھائی دے رہے ہیں، نظر آ رہے ہیں. اگر سندھ والے جو ہیں، جو لوگ اس وقت شرارتیں کر رہے ہیں، جو لوگ اس وقت بلیک میلنگ کر رہے ہیں، جو لوگ جو ہے اس وقت نگراں سیٹ اپ کو اپنی مرضی سے اپنی انگلی پر جو ہے وہ نچوا رہے ہیں، ریموٹ کنٹرول انہوں نے اپنے ہاتھ میں لے رکھا ہے، وہ اگر انسان کے بچے نہ بنے تو پھر یہ جو ہے یہ جوالا مکھی پھٹنے میں دیر نہیں لگائے گا. 4 دن ہے ان کے پاس، 5 دن جمعے تک کا، اتوار تک کی رات تک کا 12 بجے تک اگر انہوں نے جو ہے یہ ٹرانسفر پوسٹنگ کی جن کو بوتل سے باہر نکلنے دے دیا تو ان کی عافیت ہے اس میں. اگر انہوں نے جو ہے اپنی گندی ترین غلاظت والی سیاست، بلیک میلنگ والی سیاست کے نتیجے میں جن کو بوتل ہی میں بند رکھا، تو پھر یقین جانیے کہ جو میں نے کہہ دیا میرے منہ میں خاک، وہ سب کچھ ہوتا ہوا آپ لوگ دیکھ سکیں گے. لیکن یہ ساری باتیں جو ہے میری مشروط ہے، کنڈیشنل ہیں. اسے آپ بالکل کوئی آسمانی صحیفہ نہ سمجھے کہ جو میں نے کہہ دیا وہ عرف آخر ہے. یہ جو سچویشن اس وقت ہے اور جو خبریں مجھ تک میرے نمائندہ خصوصی امراض راہی قیامت گل اللہ دتا اور خود جو ہے امان اللہ مبارکی کے علاوہ جو دانشور ہیں، تجزیہ نگار ہیں، میڈیا رپورٹس اور حساس اداروں سے جو مکس رپورٹیں آ رہی ہے، میں نے اس کا نچوڑ آپ لوگوں کے سامنے پیش کر دی کہ یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے. اب بات کریں گے ہم پروگرام میں کہ آئی جی سندھ کو کون بلیک میل کر رہا ہے. آئی جی سندھ جو ہے وہ راجہ رفت مختار اس وقت بلیک میلنگ کے زد میں ہے. تمام بلیک میلر جو ہے وہ اس وقت اپنی آپس کی مخالفتیں بلا کر ایک ہو چکے ہیں. باہر سے آئے ہوئے آئی جی کو پریشان کرنے کے لیے، انہیں ناکام ثابت کرنے کے لیے، انہیں نکالے باہر کرنے کے لیے جو ہے وہ اس وقت صلاح مشوروں کا، تدبیروں کا، سوچوں کا، سازشوں کا ایک نہ رکنے والا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ کنکوڈ سے جو ہے 4 مہینے پہلے جو اغوا ہوئے تھے ہندو، اغوا کی وہ وارداتیں 4-5 مہینے پہلے ہوئی تھی جب آئی جی غلام نبی میمن تھے. اس وقت شور نہیں مچایا گیا، اس وقت روڈ بلاک نہیں کیے گئے، اس وقت صرف ان کو رام کہانیاں سنائی جاتی رہی. اس وقت جو ہے وہ بغل میں چوری اور منہ میں رام رام کا جو ہے وہ راگ الاپتے رہے. اس وقت تو انہیں پتہ نہیں کیا کیا سبز باغ دکھاتے رہے. اور ایک جو اغوا ہوا تھا اس کی بازیابی کے لیے باقاعدہ سندھ پولیس کے سیکرٹ فنڈ کی جو ہے وہ تجوری کھول دی گئی تھی، اور 35 لاکھ روپیہ جو ہے سندھ پولیس کے سیکرٹ فنڈ سے ادا کر کے ایک مغوی کو بازیاب کرا دیا تھا. خود
امجد شیخ SSP شکارپور کے ذریعے، جس پر اس وقت کے SSP کشمور جو ہے عرفان سمو نے شور بھی مچایا تھا، واویلا بھی کیا تھا کہ اگر اس طرح پولیس والے ہی تاوان دے کر مغویوں کو بازیاب کریں گے، یعنی وہ پولیس والے جو کہ گولیاں برسانا جنہیں چاہیے ڈاکوؤں پر، اگر وہ ان پر نوٹوں کی بارش کریں گے تو پھر یہ اغوا کی وارداتیں کم نہیں بلکہ زیادہ ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ اس کے بعد ایک ہی دن میں 15 افراد جو ہے وہ اغوا ہوئے کشمور سے۔ تو یہ اس وقت کی جو خرابیاں تھی اس پر اب اس وقت جو ہے اس کو رائی کا پہاڑ بنا کر جو ہے کیوں ڈول پیٹا جا رہا ہے، نئے IG کو ناکام ثابت کرنے کے لیے، نئے IG کو بدنام کرنے کے لیے، نئے IG کو پریشان کرنے کے لیے روڈ بلاک کیا جا رہا ہے، اور اس طریقے سے جو ہے کنکوٹ اور کیا نام ہے سکھر اور یہ کشمور اور یہ جیکب آباد اور اس طریقے سے حیدرآباد میں جو ہے وہ مظاہرے کروائے جا رہے ہیں، اور خود اس کو فیسیلیٹ کون کر رہا ہے؟ پیپلز پارٹی والے بھی شامل اس میں، اور خود پولیس والے بھی اس میں شامل ہیں، میں نے سادے لباس میں، وہ بھی اس کو جو ہے کامیاب کر رہے ہیں ایک طریقے سے اپنے IG کو ناکام بنانے کے لیے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ اس میں وہ تمام پولیس کے بڑے افسران جو ہے شامل ہیں، ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ وہی یہ سارے ارینج کریں، وہی موٹیویٹ کریں، جو کہ خود سندھ پولیس کے IG بننے کے خواہش مند تھے، جن کے ارمانوں کا خون کر دیا اس راجہ رفعت مختار کی پوسٹنگ نے۔ راجہ رفعت مختار نے انہیں رلانے پر مجبور کر دیا کہ دل کے ارماں آنسوؤں میں بہہ گئے، ہم وفا کر کے بھی تنہا رہ گئے، یعنی کہ یہ ان کو گنگنانے پر جو ہے راجہ رفعت مختار کی پوسٹنگ نے انہیں مجبور کر دیا، اور ان کا گنگنانا کیا ہے، وہ تو کہتے ہیں نا کہ گھنگرو ہی توڑ دیے انہوں نے، جو ہے وہ اس وقت لاقانونیت کی ایک صورتحال سندھ میں وہ پیدا کر رہے ہیں۔ یہ لاقانونیت کی جو صورتحال ہے، یہ جو بلیک میلنگ ہے، یہ بلیک میلنگ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے سندھ کا نظام لپیٹنے کے لیے، سندھ کو میں گورنر راج نافذ کرنے کے لیے، اس کی راہ ہموار کرنے کا سب سے بڑا باعث یہ صورتحال بھی بنتی چلی جا رہی ہے، جس کو بنانے والے کوئی اور نہیں، خود پولیس کے بڑے بڑے افسران ہیں، جو خود IG بننا چاہتے تھے، جن کے ارمانوں کا خون کیا ہے خود نئے IG نے، وہ اس وقت تڑپ بھی رہے ہیں، مچل بھی رہے ہیں، پریشان بھی، اور پوری طریقے سے وہ جو ہے وہ اپنے آپے سے اس وقت باہر ہو چکے ہیں، سندھ کے نئے IG راجہ رفعت مختار کو بدنام کرنے کے لیے۔ اور جو ٹرانسفر پوسٹنگ میں جو پھڈے ہو رہے ہیں، جس کو ایک طول دیا جا رہا ہے، اس کی طوالت کے پیچھے بھی جو ہے کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہی ناکام IGs شامل ہیں، جو کہ خود سندھ کے IG بننے کے خواہش مند تھے، وہی جو ہے کہیں نہ کہیں سے ڈوریں جو ہیں وہ ہلا رہے ہیں، وہی ریموٹ کنٹرول کا استعمال کر رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اتنا ایک سمپل سا کام تھا، انتظامی معاملہ تھا، جو کہ نہ ہو رہا ہے، ہونے کا نام ہی نہیں، جس سے ایک عجیب و غریب قسم کی سچویشن اس وقت سندھ میں پیدا کر دی گئی ہے۔ اس کی وجہ یہ بھی ہے۔ اب اگر آگے چل کر ہم بات کرتے ہیں کہ سندھ کے جو پولیس افسران ہیں، انہیں اپنی فرونیت، اپنی رعونت، اپنی لاقانونیت، اپنی غنڈہ گردی، اپنی بدماشی کا جو ہے احساس کرنا چاہیے کہ کس طریقے سے اللہ کا جو عذاب ہے وہ کسی بھی صورت میں جو ہے وہ نازل ہو سکتا ہے۔ اللہ کا جو عذاب ہے وہ نازل ہونے میں دیر نہیں لگتی۔ آج اس کی جو بہت بڑی مثال تھی، وہ اینٹی وائلنٹ کرائم سیل کے دفتر میں جو ایک چھت جو اس کی گر گئی ہے، جس میں عبدالرحیم شیرازی کے سر پر جو ہے وہ چھت گری اور وہ شدید زخمی ہوئے، دوسرے DSP بھی زخمی ہوئے، اور ان کو جو ہے وہ ہاسپٹلائز کر دیا گیا۔ تصویریں آپ دیکھ رہے ہیں کہ خود ایڈیشنل IG کراچی جاوید عالم اوڈو ان کی اس وقت عیادت کر رہے ہیں۔ یہ میسج ہے قدرت کا، قانون قدرت کا، یہ خاموش ترین میسج ہے ان حرام خوروں کی آنکھیں کھولنے کے لیے، جو اپنے ماتحتوں کو انسان ہی نہیں سمجھتے، کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں، اور بدترین سزائیں دے کر جو ہے یہ خود کو سائیکوپیت ثابت کرتے ہیں، خود کو جو ہے وہ ذہنی مریض ثابت کرتے ہیں، اپنے ماتحتوں کے جذبات سے، ان کے احساسات سے کھلواڑ کر کے انہیں چھوٹی چھوٹی جو ہے معمولی غلطیوں پر بدترین سزائیں دینے کی شکل میں۔ یہ اس کا زندہ ثبوت ہے، جو آج سب کچھ جو کچھ ہوا ہے کہ چھت گر گئی ہے۔ چھت کا گرنا کیا ہے؟ یہ ان کی کرپشن کا
ان کا منہ بولتا ثبوت ہے. پیسے ملتے ہیں تعمیرات کے لیے، وہ کھا جاتے ہیں، ڈکار جاتے ہیں، کاغذوں میں ہی سارا تعمیرات کا کام ہوتا ہے. اب یہ اس کے خود کے زد میں یہ آنا شروع ہو گیا، تو یہ ان کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے. میں توجہ چاہوں گا راجہ رفعت مختار آئی جی سندھ صاحب، آپ خدارہ باہر سے آئیں، آپ سے سندھ کے پولیس والوں نے بڑی امیدیں باندھ رکھی ہیں اپنے ساتھ ماضی میں ہونے والی زیادتیوں اور نا انصافیوں کے ازالے کے لیے، کہ کس طریقے سے ماضی میں معمولی باتوں پر جو ہے پولیس والوں کو ڈسمس کر دیا تھا. ڈسمس کرنے کے بعد یہ اتنے ظالم ہیں کہ مارتے بھی ہیں اور پھر منہ پہ ہاتھ رکھ کر ان کو رونے کا بھی حق نہیں دیتے. یعنی کہ آپ نے ڈسمس تو کر دیا، آپ مارتے ہو تو کم از کم رونے کا حق تو دو سے پولیس والوں کو. آپ نے منہ پہ ہاتھ رکھ دیا کہ آپ رو بھی نہیں سکتے ہو. یعنی یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ اپیل بھی ان کے پاس نہیں ہے. یعنی کہ 2 اپیل سے آپ 1 اپیل میں چلے گئے. آئی جی ان کو سنتا ہی نہیں ہے، ٹائم بار کر دیتا ہے، جاؤ بھائی آپ کورٹ جاؤ. ان کو پتا ہے کہ کورٹ کے چکر لگائیں گے تو اس میں 3 4 5 سال لگ جائیں گے. یہ نہیں سوچتے کہ کورٹ میں جانے سے انہیں جو ہے وہ اپنے گھر بیچنا پڑ جائیں گے، تب جا کے وہ بحال ہو گئے. یہ اتنا زیادہ ظلم، اتنا زیادہ ستم، اتنا زیادہ جو ہے آفتیں اپنے ماتحتوں پر ڈالتے ہیں، جو بیچارے ان آفتوں کا سامنا کسی بھی صورت میں کر ہی نہیں سکتے. یہ اتنے ظالم جابر اور فرعون ہیں. یہی وجہ ہے کہ ان پر آج خدا کی طرف سے جو ہے یہ چھت جو ہے وہ گرا دی گئی، ان کی بند آنکھیں کھولنے کے لیے. راجہ رفعت مختار صاحب، آپ سے بڑی امیدیں انہوں نے باندھ رکھی ہے سندھ کے پولیس والوں نے. خدارہ انہیں انصاف کا حق دیں، انہیں خود آپ انصاف فراہم کریں. آپ اپیلنگ اتھارٹی ہے، انہیں کورٹ جانے سے روکیں کہ کورٹ جانے کا وہ لمبا ترین سفر نہ کریں جہاں انہیں اپنے گھر بکوانے کی نوبت آتی ہے. خود ان کو آپ انصاف دیں، آپ ان کے لیے ایک مسیحا بن جائیں. جو پرانی روایت تھی، پرانے جابر فرعون نما آئی جیز نے جو یہ روایت قائم کی تھی، خدارہ اس روایات کو آپ بلڈوز کر کے ان پولیس والوں کے دل جیتنے کی کوشش کریں. اسی میں جو ہے وہ سندھ پولیس کی بہتری مضمر ہے. اب آج آپ سے جو ہے ایک پیپلز پارٹی کے سابقہ ایم این اے جو ہے نادر مقصی نے بھی ملاقات کی ہے. شام میں آپ کے ساتھ پاس آئے تھے ایک کانسٹیبل جو ہے محمد رمضان کے مسئلے کو لے کر، جس کا تعلق جو ہے کمبر کنکوڈ سے ہے، اور انہوں نے آپ کو ساری باتیں جو ہے رویدات بتا دی کہ کس طریقے سے اس کانسٹیبل سمیت دوسرے 33 پولیس والوں جن کا تعلق یعنی سکھر اور لڑکانہ سے، کس طریقے سے سابقہ آئی جی غلام نبی میمن نے ان کے ساتھ بہت زیادتی کر کے انہیں سسپینڈ کر کے کالا پانی یعنی بی کمپنی میں اس نے دھکیل دیا تھا. خدارہ ان کے ساتھ آپ انصاف کریں، ان کو جو ہے اس عذاب سے نکلوانے میں اپنا کردار ادا کریں. یہ بہت بڑی زیادتی ان کے ساتھ سابقہ آئی جی نے کی تھی، جو اب اطلاع ملی کہ وہی آئی جی جو ہے وہ آپ کو اس وقت بلیک میل کرنے کے لیے اپنے دور کی گندگی، اپنے دور کے جرائم، اپنے دور کی غلاظت کا ملبہ آپ پر پھینک رہے کہ اس کے ذمہ وار آپ ہیں. گرچہ یہ آپ سے پہلے کا ہے، لیکن اس وقت دھرنا دینے کا، اس وقت جو ہے احتجاج کرنے کا، اس وقت واویلا کرنے کا ایک منطق جو ہے وہ ہمارے سمجھ سے بالاتر ہے، سوائے اس کے کہ بلیک میلنگ کے اور کچھ بھی نہیں. آپ کو ایک ناکام آئی جی ثابت کرنے کے لیے. ناظرین، کہتے ہیں نا کہ ہر تفصیل میں جانے والا ذہن سوال کے زد پر ہے. ہر تفصیل میں جانے والا ذہن جو ہے وہ سوال کے زد پر ہے. ہر تشریح کے پیچھے ہے انجام سے ڈر جانے کا غم. ہر تشریح کے پیچھے ہے انجام سے ڈر جانے کا غم. یہ اس وقت آپ تصویر دیکھ رہے ہیں اسکرین پر، کیا ہے یہ؟ کون اس میں ہیرا ہے، کون اس میں پتھر ہے؟ فیاض جتوئی جو کہ سابقہ سی ایم مراد علی شاہ کے پرنسپل سیکرٹری تھے، انہیں تو آپ نے اٹھا کے پھینک دیا، ٹرانسفر کر دیا. لیکن ان کے ساتھ جو ہے یہ تصویر ہے ناظرین، یہ ہے سندھ کے ہوم سیکرٹری کی. یہ دوسری تصویر آپ دیکھ رہے ہیں، سندھ کے جو موجودہ منسٹر ہیں، ہوم منسٹر، یہ اس وقت ایک پریس کانفرنس کر رہے ہیں. ان کے بغل میں یہی ہوم سیکرٹری بیٹھے ہیں. یہ ہوم سیکرٹری کون ہے، ذرا اس پر ہم بات کرتے ہیں. یہ ہوم سیکرٹری جو ہیں، یہ جناب سابقہ جو سی ایم تھے، یہ ان کے جو ہے برادر نسبتی ہے. 1990 میں یہ اسسٹنٹ کمشنر بھرتی کیے گئے تھے. عبداللہ شاہ جو اس وقت کے سی ایم تھے، اپنے کوٹے پر انہوں نے ان کو بھرتی کر دیا تھا. یہ اور 8 سال تک کہتے ہیں کہ یہ ٹرمینیٹ رہے.
یہ موصوف جو ہیں ہوم سیکرٹری کے ساتھ جو اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ان کے چہرے کو اس وقت دیکھیں گے، چہرے پر ان کے کیا کس قسم کے باڈی لینگویج سے آپ کو ٹینشن ہی ٹینشن نظر آ رہا ہے۔ میں یہ تو نہیں کہوں کہ 12 بج رہے ہیں، لیکن وہ اس وقت انتہائی غصے میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ نہ جانے یہ ہوم منسٹر کیا کہہ رہے ہیں کہ جس سے وہ اندر ہی اندر من ہی من میں جو ہے وہ اتفاق نہیں کرے۔ یہ 8 سال تک ٹرمینیٹ رہے اور یہ لندن میں تھے۔ اب ظاہر ہے کہ جب وہاں سے واپس آتے ہیں تو اب ان کے اپنے جو ہے وہ جو برادر نسبتی ہیں، یعنی کہ اپنے صالح صاحب جو ہیں وہ چیف منسٹر ہیں، ان کو انہوں نے اپیل کی، اور اپیل کے بعد جو ہے وہ انہیں جو ہے وہ بحال کر دیتے ہیں۔ نہ صرف بحال کرتے ہیں بلکہ انہیں ان کی سینیارٹی بھی مل جاتی ہے، اور سینیارٹی ملنے کے بعد جو ہے وہ انہیں گریڈ 90 سے 20 میں پرموٹ بھی کر دیتے ہیں۔ پھر خود ان کی اپنی خواہش پر جو ہے وہ انہیں ہوم سیکرٹری جیسا جو ہے اہم ترین منصب جو ہے وہ دے دیا جاتا ہے، جولی میں ڈال کر کے آپ سندھ کے ہوم سیکرٹری بن جائے۔ ہوم سیکرٹری بننے کے بعد وہ کس طریقے سے ٹرانسفر پوسٹنگ میں ڈی پی سی میں جو ہے وہ ان کی مٹھیاں گرم کروائی جاتی رہی ہیں، وہ بھی سب کے سامنے۔ سب کا ٹرانسفر ہو گیا، لیکن یہ موصوف ابھی تک جو ہے ہوم سیکرٹری سندھ کی حیثیت سے اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ اگر میں یہ کہوں، ہمیشہ میں کہتا چلا آ رہا ہوں کہ جس کا باپ زندہ ہو تو اس کو حرامی کون کہے، لیکن ابھی اس وقت تو باپ بھی کوئی زندہ نہیں ہے۔ اس وقت تو پورا نقشہ ہی تبدیل ہو چکا ہے، نئے لوگ آ چکے ہیں، نیا نگراں وزیر اعلیٰ آ چکا ہے، گورنر بدل چکا ہے، وزیر اعظم بدل چکا ہے، حکومت ختم ہو چکی ہے پیپلز پارٹی کی۔ پھر اس کے باوجود ایز اے ہوم سیکرٹری جو ہے وہ اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ بات ہے نا سوچنے والی کہ آخر ایسا کیوں ہے؟ ہیرا اور پتھر کا فرق آپ لوگ جان گئے ہوں گے کہ کون اس میں ہیرا ہے اور کون پتھر ہے۔ اب منگو پیر کے ایس ایچ او جو ہے خالد عباسی کو معطل کر دیا گیا ہے۔ ان کی معطلی کی کیا وجہ ہے، یہ اس وقت سمجھ سے بالا تر ہے۔ اس پر کل ہم پروگرام میں بات کریں گے کہ اس کی اندرونی کہانی اگر ہمارے نمائندہ خصوصی کے ذریعے پہنچی تو اس پر ہر حال میں ہم بات کریں گے۔ لیکن میں پھر پروگرام ختم کرنے سے پہلے یہ عرض کرتا چلوں کہ اگر ٹرانسفر پوسٹنگ کا جن بوتل سے نکل گیا اسی ہفتے چہلم کے بعد، جمعہ، ہفتہ، اتوار، یہ 5 جن ہیں آج یہ آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں اس وقت جو ہے یہ آج پیر کا دن ہے۔ منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ، ہفتہ، اتوار، 6 دن ہے۔ اگر 6 دنوں میں یہ انسان کے بچے بن گئے اور انہوں نے جو ہے وہ اتحاد کر دیا کہ ہاں بھائی جو ہو رہا ہے اس کو ہونے دو، تو یہ اپنے اوپر آنے والی مصیبت سے خود کو بچا لیں گے، یعنی گورنر راج نہیں لگے گا۔ اگر یہ اسی طریقے سے تتر بتر رہے، اسی طریقے سے سازشوں میں رہے، اسی طریقے سے اپنی حرام خوریوں میں پڑے رہے، بلیک میلنگ میں رہے، تو پھر یقین جانیے کہ سندھ میں گورنر راج کے لگنے سے کوئی بھی اس کو نہیں بچا سکے گا۔ اور پھر یہی آئی جی جسے وہ اس وقت ریت کی دیوار بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہی آئی جی ان کے لیے فولاد بن کر ان کے سروں پر مسلط ہو جائے گا، خود ان کی اپنی غلطیوں کی وجہ سے۔ اسی کے ساتھ یہاں جاتا ہوں، اللہ حافظ۔